वेलकम बैक। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वेनेजुएला पर हमले की तस्दीक कर दी। सोशल मीडिया पर बयान में कहा, अमेरिका ने कामयाबी के साथ वेनेजुएला और उसके सदर निकोलस मादुरो के खिलाफ बड़े पैमाने पर कार्रवाई की है। सदर मादुरो और उनकी अहलिया को गिरफ्तार करके मुल्क से बाहर मुंतकिल कर दिया गया है। ऑपरेशन अमरीकी कानून नाफिज करने वाले इदारों के ताउन से किया गया है। मजीद तफसीलात जल्द सामने आएंगी। आज सुबह 11 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। वेनेजुएला के सदर मादुरो और उनकी अहलिया को अमेरिका की डेल्टा फोर्स ने हिरासत में लिया है। बीबीसी के मुताबिक अमेरिकी हुकाम ने सीबीएस न्यूज को बताया है कि वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो और उनकी अहलिया को अमेरिकी फौज के खुसूसी यूनिट डेल्टा फोर्स ने अपनी हिरासत में लिया है। डेल्टा फोर्स अमेरिकी फौज का आला तरीन इंसदादे दहशतगर्दी यूनिट समझा जाता है, जो इंतहाई खुफिया और हसास कार्रवाइयों में महारत रखता है। वेनेजुएला ने दारुल हुकूमत कराकस में हमलों को अमेरिका की जारहियत करार दिया। वेनेजुएला के हुक्काम ने कहा, हमले कराकस, मिरांडा, अरागो और लागोवेरा रियासतों में हुए। अमरीकी हमलों का मकसद वेनेजुएला के तेल और मादनियात पर कब्जा करना है। सदर निकोलस मादुरो ने मुल्क में इमरजेंसी का ऐलान कर दिया है। खबर देंगे आपको, क्यूबा ने अमेरिका के वेनेजुएला पर हमले की मजम्मत कर दी है। क्यूबा का आलमी बरादरी से अमेरिका के खिलाफ फौरी और सख्त रद्द अमल का मुतालबा। क्यूबन सदर मिगुएल डियाज कैनल ने कहा है, हमारे खित्ते के अंत पर खुला हमला किया जा रहा है। वेनेजुएला के अवाम के खिलाफ रियासती दहशतगर्दी हो रही है। हमला सिर्फ वेनेजुएला नहीं, पूरे लातीनी अमेरिका पर है। खामोश नहीं रहेंगे, वतन या मौत, हम जरूर कामयाब होंगे। आपको बता रहे हैं, क्यूबा ने अमेरिका के वेनेजुएला पर हमले की मजम्मत कर दी है। क्यूबा का आलमी बरादरी से अमेरिका के खिलाफ फौरी और सख्त रद्द अमल का मुतालबा। क्यूबन सदर मिगुएल डियाज कैनल ने कहा है कि हमारे खित्ते के अंत पर खुला हमला किया जा रहा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वेनेजुएला पर हमले की तस्दीक कर दी है। सोशल मीडिया पर बयान में कहा है कि अमेरिका ने कामयाबी के साथ वेनेजुएला और उसके सदर निकोलस मादुरो के खिलाफ बड़े पैमाने पर कार्रवाई की है। इसी तमाम मामले पर बात करने के लिए सिक्योरिटी एक्सपर्ट डॉक्टर कमर शीमा हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। एक ऐसे वक्त में जब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप खुद को नोबेल अमन अवार्ड का सबसे ज्यादा हकदार समझते हैं, वहां पर अमरीका ने वेनेजुएला पर हमला किया है। व्हाट डू यू थिंक, व्हाट इज गोइंग टू हैपन, वेयर इज इट टेकिंग द वर्ल्ड? बहुत शुक्रिया। देखिए, पहली बात तो यह है कि आपको समझना होगा कि अभी थोड़े दिन पहले जो अमेरिका की यूएस नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी आई थी, उसमें एक इन्होंने कहा था कि जी हम मॉनरे डॉक्ट्रिन पे बिलीव कर रहे हैं। और मॉनरे डॉक्ट्रिन ये है कि हमने बेसिकली जो अमेरिकाज है, जो अपना बैकयार्ड है, अमेरिकाज को देखना। नॉर्थ अमेरिका एंड साउथ अमेरिका में हमारी रेट कायम होनी चाहिए। और जो ग्लोबल ये जो पुलिसमैन का हमारा किरदार था कि हम एशिया में, अफ्रीका में हर जगह इंगेज हैं, हमें यहाँ पे चीजों को देखना है। और वो आपको पता है कि अपने आप को एक्सपैंड करने की बातें कर रहे हैं, अपनी रिट एस्टैब्लिश करने की बातें कर रहे हैं। शुरू में उन्होंने कहा जी ग्रीनलैंड हमारा होना चाहिए, उन्होंने स्पेशल एनवाय ग्रीनलैंड के लिए लगा दिया। अब यहाँ पे वो ये कह रहे हैं कि आपने कुछ अर्सा पहले से देखा होगा कि इंटरनेशनल वाटर्स के अंदर उन्होंने ये कहा था कि ये जो ड्रग्स हैं ये आ रही हैं वहां से हमारे पास। सो ये ममालिक जो हैं, क्यूबा हो, वेनेजुएला हो, ये हमें टारगेट कर रहे हैं। पीरू के वाले से उन्होंने कहा जी कि देखें यहाँ पे चाइनीज बहुत ज्यादा आ गए हैं। तो अमेरिकन कह रहे हैं कि इस खित्ते को हमें जो अपनी एक अजारादारी हमारे खित्ते में ही कम हो गई है। ये अमेरिकी सदर का था। आपको याद होगा कि जो मैक्सिको के साथ वॉल है उसके ऊपर उन्होंने कहा कि बहुत सारे जो लोग आते थे वो हमने रोक दिए हैं। इन्होंने जेल्स के दरवाजे हमारे ऊपर सारे जो लोग जेल्स में थे उनको अमेरिका में घुसा दिया। तो बेसिकली ये अमेरिकी सदर का ये जो नैरेटिव था कि हमें अमेरिका के अंदर जो है वो अपनी रेट को कायम करना है, जैसे मॉनरो डॉक्ट्रिन थी कि हम इस वक्त हम अपने इस खित्ते को देखेंगे और इस खित्ते में कोई और ना आए, ये खित्ता हमारा है। तो मेरा ख्याल है ट्रंप साहब की ये जो पॉलिसी है, और आपको पता है कि वो ये भी कहते हैं कि एक उन्होंने डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस को डिपार्टमेंट ऑफ वॉर का नाम चेंज कर दिया था। तो बहुत सारी वो तब्दीलियां कर रहे हैं, लेकिन अब देखना ये है कि उन्होंने ब्राजील के ऊपर टफ पोजीशन ली, उनके ऊपर टैरिफ हाई कर दिए। उन्होंने आप देखें कि ये वेनेजुएला के ऊपर जो अभी उन्होंने किया है, तो जारी बात है इस खित्ते में कोई और तो बड़ा प्लेयर है नहीं है कि जो अमेरिका को रोक सके या ये कह सके कि आप क्या कर रहे हैं। ना तो चाइना, ना रशिया, ना बाकी कोई ऐसा मुल्क है जो इस तरह की पोजीशन ले सकता है। तो मेरा ख्याल है
کہ وہ جو ڈرگز کی بات کر کے کہ امریکہ کے اندر ڈرگز آ رہی ہیں اور ہم نے اس سے پہلے بہت ساری شپس کے اوپر بھی حملے کیے ہیں, بہت سارے جو ایسے جو ڈرگ کارٹل تھے ان کے اوپر بھی حملے کیے ہیں, تو وہ بیسیکلی اس چیز کا سہارا لے کے وہ یہ پوزیشن کرنا چاہ رہے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ وینزویلا کے حوالے سے بہت ساری جو امریکن گورنمنٹس ہیں ان کی پالیسیز رہی ہیں کہ بڑی ٹف پوزیشن رہی ہے. میرا خیال ہے کہ امریکی صدر نے 2 بڑے قدم اٹھائے ہیں جو پچھلی امریکی حکومتیں بولتی رہیں لیکن کیا نہیں. جیسے کہ بہت ساری امریکن گورنمنٹس ماضی میں یہ کہتی رہیں ایران کے حوالے سے, تو وہ انہوں نے ایک ٹف قدم اٹھایا, ایران کی سائٹس پہ حملے کیے. اور وینزویلا کے حوالے سے انہوں نے بہت ساری ریٹرک رہی امریکہ کے اندر, بولتے رہے, لیکن کسی امریکی نے یہ کوشش نہیں کی کہ اس طرح ڈائریکٹ حملہ کر کے اور چیزوں کو جو ہے وہ کیا جائے. تو ڈاکٹر صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ جو ٹرمپ کی یہ پالیسی ہے آپ اس کو فیوریٹ کنسیڈر کر سکتے ہیں؟ دوسرا یہ کہیے گا کیا آپ کو لگتا ہے کہ رشیا اور چائنا اس سب میں کوئی رول پلے کر سکتا ہے, یا وہ اس پر اعتراض اٹھا سکتا ہے یا پارٹیسپیٹ کر سکتا ہے؟ دیکھیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یو این سیکورٹی کونسل کا کیا رول ہوتا ہے. ابھی جیسے فار ایگزامپل انہوں نے کہا ہے کہ ہم سیکورٹی کونسل میں جانا چاہتے ہیں یا یو این جنرل اسمبلی کچھ کرے. دیکھیں سیکورٹی کونسل تو فرینکلی اسپیکنگ غزہ میں بھی کچھ نہیں کر سکی تھی. اور دوسری بات یہ ہے کہ سیکورٹی کونسل کا کیا کردار ہو سکتا ہے سوائے اس کے کہ وہ کنڈیم کریں گے اور کوئی ریزولوشن آئے گا, کوئی ووٹ آئے گا, اس کے علاوہ تو کوئی چیز مجھے نظر نہیں آ رہی. ہاں یہ ضرور ہے کہ ایک ڈسکشن شروع ہو سکتی ہے, جیسے آپ بھی اپنے انٹرو میں کہہ رہی تھی کہ وہ اپنے آپ کو پیس پریزیڈنٹ کہہ رہے تھے, لیکن وہ کہتے ہیں نا وہ پیس تھرو اسٹرینتھ کی بات کرتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ ہمارے ملک کے اندر کرمنلز بھیجے جا رہے ہیں, ڈرگز بھیجی جا رہی ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جو گلف آف میکسیکو ہے انہوں نے گلف آف امریکہ اس کا نام رکھ دیا ہے. امریکی صدر بہت ساری چیزیں کر رہے ہیں جس سے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میک امریکہ گریٹ اگین, جو ان کا نعرہ تھا الیکشن کے اندر, اس کے حوالے سے وہ اس نعرے کو جو ہے وہ بتانا چاہتے ہیں کہ میں اس نعرے کے اوپر کام کر رہا ہوں, میں امریکہ کو پروٹیکٹ کر رہا ہوں. حالانکہ ابھی ریسنٹلی ایک سروے آیا امریکہ کے اندر جس پہ پوچھا گیا کہ کتنے % لوگ چاہتے ہیں کہ امریکہ کو وینزویلا کے اندر رجیم چینج کرنا چاہیے, تو میرا خیال ہے کچھ 17% لوگوں نے کہا کہ یہ چیز کرنی چاہیے. تو یہ کوئی اتنی پاپولر اوپینین نہیں ہے امریکہ کے اندر جو وینزویلا میں کیا جا رہا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے, لیکن پھر بھی امریکی صدر اگر یہ کر رہے ہیں تو وہ شاید میڈیا کے ذریعے یا سوشل میڈیا کے ذریعے یہ نیریٹو ضرور بنانا چاہتے ہیں کہ امریکہ فرسٹ اور امریکہ فرسٹ اور مونرو ڈاکٹرین, اور ہم اس خطے کے اندر یہ جو علاقہ ہے جو ہماری جو بیک یارڈ ہے اس پہ ہماری مرضی چلنی چاہیے, اس کا چائنیز کا انفلوئنس نہیں ہونی چاہیے, اور یہ جو ممالک ہیں یہ انڈیپینڈنٹلی آپریٹ کر رہے ہیں, یہ امریکہ سے پوچھتے نہیں ہیں, اور یہ ایسے رجیمز ہیں جو ہم دنیا کے اور ملکوں میں تو جا کے رجیم چینج کیے ہیں, لیکن اصل میں تو پرابلم یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے کیونکہ امریکہ کے اندر اس کا بڑا ایشو ہے اور اس چیز کو وہ سمجھتے ہیں امریکنز کے ڈرگز آ رہی ہیں, تو یہ ایک نعرہ لے کے چلنا چاہتے ہیں. لیکن یہ کس حد تک یہ چیز چلے گی اور یہ ڈائریکٹ حملہ کرنا اور اس کے کانسیکوینسز جو ہیں وہ کوئی اتنے اچھے نہیں ہوں گے, اور کانسیکوینسز اتنے اچھے نہیں ہوں گے سب کے. ڈاکٹر قمر شیما صاحب آپ کے قیمتی وقت کا بہت. پاک فضائیہ کا فضا سے داغے جانے والے کروز میزائل تیمور کا کامیاب تجربہ. تیمور ویپن سسٹم 600 کلومیٹر تک زمین اور سمندری اہداف کو انتہائی مہارت سے نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے. مقامی طور پر تیار کردہ تیمور ویپن سسٹم قومی دفاع اور ایرو اسپیس صلاحیتوں میں اہم سنگ میل ہے. تیمور ویپن سسٹم جدید ترین نیویگیشن اور گائیڈنس سسٹم سے لیس ہے. انتہائی کم بلندی پر پرواز کر کے دشمن کے ایئر اور میزائل ڈیفنس سسٹمز کو چکما دینے 600 کلومیٹر تک زمین اور سمندری اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے. ISPR کا کہنا ہے کامیاب فلائٹ ٹیسٹ پاکستان کی دفاعی صنعت میں تکنیکی پختگی, جدت اور خود انحصاری کا عملی ثبوت ہے. ٹیسٹ فائرنگ کا مشاہدہ پاک افواج کے سینئر افسران, ممتاز سائنسدانوں اور انجینئرز نے کیا. سربراہ پاک فضائیہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نے سائنسدانوں, انجینئرز اور پاک فضائیہ کی ٹیم کو شاندار کامیابی پر مبارکباد دی. پیشہ ورانہ مہارت, لگن اور قومی دفاع مضبوط بنانے کے عزم کو سراہا. کہا یہ کامیابیاں تکنیکی خود کفالت اور قابل اعتماد روایتی دفاعی صلاحیت کے قومی عزم کی عکاس ہیں. صدر اور وزیر اعظم کی تیمور ویپن سسٹم کے کامیاب تجربے پر پاک فضائیہ اور قوم کو مبارکباد. صدر آصف زرداری نے کہا مقامی سطح پر جدید ہتھیاروں کی تیاری قومی صلاحیت اور عزم کی واضح عکاس ہے. پاک فضائیہ کی کامیابی سے ملکی دفاعی
مزید مضبوط اور خطے میں استحکام کو تقویت ملی. یہ کامیابی قومی دفاع میں خود انحصاری کی جانب ایک اہم پیش رفت ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا پاک فضائیہ کی پیشہ ورانہ مہارت قابل تعریف ہے. تیمور ویپن سسٹم کی بدولت ملک کا دفاع مزید مضبوط ہوگا. کامیاب تجربہ پاکستان کی دفاعی صنعت کی تکنیکی پختگی اور جدت کی نشاندہی کرتا ہے. وزیر داخلہ محسن نقوی نے تیمور ویپن سسٹم کے کامیاب فلائٹ ٹیسٹ پر ایئر فورس کو مبارکباد دی. محسن نقوی نے کہا پاک فضائیہ نے قابل فخر کارنامہ سر انجام دیا اور دفاعی میدان میں ایک اور کامیابی حاصل کی ہے. پی ایف کے انجینئرز اور سائنسدانوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. مقامی سطح پر تیار کردہ تیمور ویپن سسٹم قومی خود انحصاری کی مضبوط علامت ہے. سائنسدانوں اور انجینئرز کی محنت اور پیشہ ورانہ مہارت کو سراہتے ہیں. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار بیجنگ روانہ ہو گئے. اسحاق ڈار پاک چین وزرائے خارجہ اسٹریٹجک ڈائیلاگ کی صدارت کریں گے. اسٹریٹجک ڈائیلاگ میں دو طرفہ تعاون کا جائزہ لیا جائے گا. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے اسٹریٹجک ڈائیلاگ میں پارٹنرشپ کو مزید مضبوط بنانے پر غور کیا جائے گا. پاکستان بھارتی وزیر خارجہ کے غیر ذمہ دارانہ الزامات کو مسترد کرتا ہے. ترجمان دفتر خارجہ نے بھارتی وزیر خارجہ کے بیانات پر کہا بھارت دہشت گردی کو فروغ دے رہا ہے. بھارت علاقائی عدم استحکام میں اپنے کردار سے توجہ ہٹانے کی کوشش کر رہا ہے. پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے فروغ میں بھارت کی دستاویزی مداخلت حقیقت ہے. کلبھوشن یادو پاکستان کے خلاف ریاستی سرپرستی میں دہشت گردی کی واضح مثال ہے. ترجمان نے کہا سرحد پار ٹارگٹ کلنگ اور پراکسیز کے ذریعے تخریب کارروائیاں تشویشناک ہیں. بھارتی طرز عمل ہندوتوا کے انتہا پسندانہ نظریے اور اس کے پرتشدد حامیوں سے مطابقت رکھتا ہے. بھارت کشمیر پر غیر قانونی اور جابرانہ فوجی قبضہ بدستور برقرار رکھے ہوئے ہے. مودی کے راج میں ہندو انتہا پسندوں نے بھارت کی اقلیتوں پر زمین تنگ کر دی. بھارتیہ جنتا پارٹی کے جنونی رہنما مسلمانوں کے ساتھ عیسائی برادری پر بھی مظالم کے پہاڑ توڑ رہے ہیں. امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کے دعوے دار بھارت کا بدنما چہرہ دنیا کو دکھا دیا. لکھا کہ کرسمس پر ہر اس بھارتی ریاست میں عیسائیوں پر حملے ہوئے جہاں مودی کی بی جے پی حکمران تھی. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں بھارت نے ریاستی سطح پر اقلیتوں سے جنگ شروع کر رکھی ہے. بھارت انتہا پسندی کی آگ میں جل جائے گا. اکثریت جو ہے وہ اکاموڈیٹ کرنا اقلیتوں کو بند کر دے اور ان کے اوپر ظالمانہ جو ہے سلوک شروع کر دے. یہ ایک ہی چیز کی نشاندہی کرتے ہیں کہ ہندوستان کی جو یکجہتی ہے جو 1947 میں اس کو ملی تو ایک ریاست کے طور کے اوپر وہ یہ ریاست بچ نہیں پائے گی. مودی جو ہے اس کا کریا کرم جو ہے اس ریاست کا کرے گا. انتہا پسند کی آگ میں جو ہے ہندوستان جل جائے. جب کوئی قومیں تباہ ہونے لگتی ہیں تو اس قسم کے رویے وہ اپنا لیتے ہیں. صرف بھارت ایک ملک ہے جو ریاستی پالیسی کے طور پہ اقلیتوں کے خلاف جو ہے ایک قسم کی انہوں نے جنگ ڈکلیئر کی ہوئی ہے. نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کا رواں ہفتے اسلام آباد میں سیاستدانوں وکلاء اور دانشوروں کا اجلاس بلانے کا فیصلہ. میزبانی فواد چوہدری کریں گے. فواد چوہدری نے دعوت نامے ارسال کر دیے. ملاقات کا مقصد قوم کو بحرانی کیفیت سے نکالنے کے لیے تجاویز کا تبادلہ ہے. فواد چوہدری، عمران اسماعیل اور محمود مولوی نے دعوت کے لیے رابطے شروع کر دیے ہیں. فواد چوہدری نے کہا کانفرنس کا مقصد سیاسی بحران کا حل تلاش کرنا اور قومی جماعتوں میں ہم آہنگی پیدا کرنا ہے. نون لیگ، پی پی، پی ٹی آئی، جے یو آئی، جماعت اسلامی، ایم کیو ایم، قاف لیگ، بلوچستان عوامی پارٹی، اے این پی اور دیگر جماعتوں کو مدعو کیا جائے گا. کمیٹی تحریک تحفظ پاکستان کو بھی خصوصی طور پر شرکت کی دعوت دے گی. قانون دان، پارلیمنٹیرینز، دانشور اور ٹیکنوکریٹ سیاسی صورتحال سے متعلق نقطۂ نظر پیش کریں گے. ڈسٹرکٹ کنسیشن کورٹ اسلام آباد نے عدم پیشی پر وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے. سہیل آفریدی پر ریاستی اداروں پر گمراہ کن الزامات اور ساکھ متاثر کرنے کا مقدمہ ہے. عدالت نے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم جاری کر دیا. سماعت 17 جنوری تک کے لیے ملتوی کر دی گئی. سینئر سول جج عباس شاہ نے مقدمے کی سماعت کی. سہیل آفریدی کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت NCCIA نے مقدمہ درج کر رکھا ہے. ایم کیو ایم پاکستان نے کراچی بچاؤ مہم کا اعلان کر دیا. فاروق ستار کہتے ہیں پاکستان بچانا ہے تو پہلے کراچی کو بچانا ہوگا. ہم تو کھلی کتاب ہیں.
23 अगस्त 2016 की पॉलिसी से 1 इंच पीछे नहीं हटे। इमरान फारूक केस पाकिस्तान और बरतानिया में जेर समात है। फैसला आएगा तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, इससे आगे बात करना मुनासिब नहीं। तारीख में एक इंतहाई अहम संगे मील की हैसियत रखता है जब हमने मार्काए हक मारा और बिल्खुसूस तनकासुब की आड़ में कराची की मस्बत तस्वीर छुपा दी गई। मेयर कराची मुर्तजा वहाब का कहना है बिलावल भुट्टो ने कमान संभाली तो शहर की हालत बेहतर हुई। नेमतुल्ला खान और मुस्तफा कमाल के दौर में पैसों के लिए असासे बेचे गए। सोहेल आफरीदी को कराची में वेलकम करेंगे, गले लगाएंगे, बन कबाब खिलाएंगे, सिंधी टोपी अजरक पहनाएंगे। बदकिस्मती के साथ तनकीद की आड़ में, तासुब की आड़ में इस कराची को छुपा बिलावल भुट्टो दरबारी साहब कराची की कमान मिली। बिलावल साहब ने कहा जो हमारा तारीखी विरसा है तो प्रोटेक्ट करने। धड़ल्ले के साथ कहता हूँ मुझे कोई वजीर आज़म पैसे नहीं दे रहा है। नेमतुल्ला साहब के जमाने में, मुस्तफा कमाल साहब के जमाने में या तो असासे बेच के सड़कों को कमर्शलाइज करके आमदनी बढ़ाई गई थी, वफाकी हुकूमत से बहुत पैसे दिए गए थे। तो क्या आप नया साल सेलिब्रेट कर पाते थे? इस साल आपने देखा 20 जगहों पे फायरवर्क्स, लाखों की तादाद में कराची वाले बाहर निकले। आफरीदी साहब आए, मैं तो उनको इनवाइट करूंगा। असली होती मार्केट में साथ बैठ के बन कबाब वगैरह खा लेंगे। हम उनको केएमसी बिल्डिंग बुला लेंगे, मोस्ट वेलकम। हम उनको अजरक भी पहनाएंगे, हिंदी टोपी भी पहनाएंगे, गले भी लगाएंगे। खबर दें आपको, 5 साल के लिए पासपोर्ट को पीसीएल में रखना गैर कानूनी है। लाहौर हाई कोर्ट का ये हुक्म सामने आया है। इस बारे में मजीद तफसीलात जानते हैं आबिद खान से। अपडेट कीजिए आबिद। जी बिल्कुल जी, लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस आसिम हफीज ने शहरी फरहान अली की दरख्वास्त पर फैसला जारी कर दिया और अदालत ने पासपोर्ट गैर फाल करने के इख्तियार को गैर आईनी और गैर कानूनी करार देते हुए जो पासपोर्ट रूल्स की शिक 22 और 23 है उसे करदम करार देते हुए हुकूमत को ये हदायत की है कि वो 30 दिन में जो है पासपोर्ट रूल्स में जो है वो उस पर नजरसानी करे और उनमें हम आंगी पैदा करे। अदालत ने अपने फैसले में करार दिए कि बैरून मुल्क सफर शहरियों का बुनियादी आईनी हक है। शहरियों के इस आईनी हक पर मनमानी कदगन नहीं लगाई जा सकती। बगैर इतला पासपोर्ट ब्लॉक करना शहरियों की तस्दीर और बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी है। पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट में 5 साल तक नाम रखने की शिक जो है वो मनमानी है और जो रूल्स की शिक 8 है वो इसकी हरगिज इजाजत नहीं देती। अदालत ने अपने फैसले में करार दिया कि मामूली और स्टे को इंसानी स्मगलिंग या संगीन जराइम के बराबर नहीं रखा जा सकता। मनसूखी या जब्तगी पेशगी नोटिस के बगैर मुमकिन नहीं। लिहाजा अदालत ने करार दिया कि दरख्वास्त गुजार जो शहरी है और इसके समेत जितने भी लोग हैं उन्हें उनका पासपोर्ट ब्लॉक करने से पहले बाकायदा नोटिस जारी किया जाए और बाकायदा तौर पर उनका मौकफ सुनने के बाद अगली कार्रवाई की जाए। ताम अदालत ने 22 और 23 को करदम करार दे दिया है। अपडेट करने के लिए शुक्रिया। वजीर आजम की एडवाइस पर सदर मुमलिकत ने कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी तरमीमी बिल 2025 के बिल पर दस्तखत कर दिए हैं। तफसील जानते हैं डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अजहर फारूक से। जी अजहर। जी, सीडीए तरमीमी बिल 2025 सेनेट से 7 नवंबर 2025 को मंजूर हुआ, जबकि कौमी असम्बली ने सीडीए तरमीमी बिल 8 दिसंबर 2025 को बगैर किसी तरमीम के मंजूर किया था। सदर आसिफ अली जरदारी की मंजूरी के बाद सीडीए तरमीमी बिल 2025 एक्ट बन चुका है। इस तरमीम के तहत अब मुआवजा सिर्फ नकद की सूरत में नहीं बल्कि जमीन या दीगर शक्लों में भी अदा किया जा सकेगा। डिप्टी कमिश्नर जमीन और बिल्डिंग्स के लिए अलग अलग कॉन्ट्रैक्ट वाद करने के बजाय होंगे। तो इस जो बिल है इसका बाज़ाब्ता तौर पर गज़ट नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिया गया सदर के दरखास्त के बाद। अजहर फारूक अपडेट करे थे, शुक्रिया। अमरीका में पाकिस्तानी सफीर रिजवान सईद शेख ने कहा, बैनुल-अक़वामी सलामती के लिए पाकिस्तान ने हमेशा अपना किरदार अदा किया। मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने बताया कि पाकिस्तान और अमरीका दुनिया में क़याम अमन के लिए अहम किरदार अदा कर सकते हैं। गुज़श्ता साल पाक अमरीका ताल्लुकात में नुमाया बेहतरी आई है। बेहतरीन सिफारतकारी का क्रेडिट लीडरशिप को जाता है। भारत से जंग में फतह के बाद आलमी सतह पर पाकिस्तान का वक़ार बुलंद हुआ। दुनिया के अहम तरीन हसास तरीन खित्ते में एक अहम मुल्क है जिसकी अमेरिका के साथ एक तवील शिराकतदारी की तारीख है। उस तारीख में ऊंच नीच उतार चढ़ाव आते रहे लेकिन उसका तसलसल कभी टूटा नहीं और उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान की एक तस्वीराती अहमियत है। लेकिन इसके अंदर मैं दोबारा ये कहूंगा कि सबसे अहम रोल हमारी क़यादत का, इसको तस्लीम किए बगैर आगे जाना मुमकिन नहीं।
ایران میں مہنگائی کے خلاف مظاہروں میں شدت آ گئی. ایک ہفتے سے جاری احتجاج میں 8 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے. اقوام متحدہ نے مظاہرین کی ہلاکت پر تشویش کا اظہار کیا ہے. سرکار کی پھر کرکٹ میں مداخلت. IPL میں منتخب ہونے والے بنگلہ دیشی فاسٹ بولر مستفیض الرحمان کو لیگ سے باہر کر دیا. BJP رہنما نے مستفیض کو ایئرپورٹ سے باہر نہ نکلنے کی دھمکی دی تھی. چیئرمین PCB محسن نقوی نے کراچی نیشنل اسٹیڈیم میں ویمنز کرکٹ ٹیم کے کھلاڑیوں اور آفیشل سے ملاقات کی. وہاب ریاض نے بریفنگ دی. ویمنز کرکٹرز نے ٹریننگ اور دیگر معاملات سے آگاہ کیا. محسن نقوی کا کہنا تھا ویمن پلیئرز کو بہترین کوچز اور سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں. پلیئرز اپنی ڈائٹ اور فٹنس پر توجہ دیں. پاکستان میں جلد ویمنز کرکٹ لیگ کرائیں گے. ٹیکساس میں تقریب کے دوران پیراٹروپر لینڈنگ کے دوران فٹ بال نیٹ میں الجھ گیا اور 35 فٹ کی بلندی سے گر پڑا. حکام کا کہنا ہے پیراٹروپر کو چوٹ نہیں آئی، وہ ٹھیک ہے. واقعے میں کوئی بھی زخمی نہیں ہوا. چترال میں بارش اور برف باری نے سردی میں اضافہ کر دیا. بالائی علاقوں کے پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی. حسین مناظر دیکھنے اور سنو فال سے لطف اندوز ہونے سیاح پہنچ گئے. مزید بتائیں گے نذیر حسین. جی وادی چترال کے طول و عرض میں موسم اپنے مختلف انداز میں رنگ جمائے ہوئے ہے. بارش اور برف باری نے یخ بستہ ہواؤں کے ساتھ سردی کی شدت میں اضافہ کر دیا ہے. کلاش ویلیز، مدگلش، کریم آباد، گرم چشمہ، یارخون، تورکھو، مولکھو، شندور دیگر علاقوں میں برف باری سے ہر طرف سفیدی چھا گئی ہے. وادی چترال کے پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی ہے. سال کی پہلی برف باری نے علاقے کی خوبصورتی میں اضافہ کر دیا ہے. برف باری کے حسین مناظر دیکھنے کے لیے ملک کے مختلف حصوں سے سیاح بڑی تعداد میں وادی چترال کا رخ کر رہے ہیں. محکمہ موسمیات اور ضلعی انتظامیہ نے بالخصوص مسافروں اور پہاڑی علاقوں کے مکینوں کو محتاط رہنے، غیر ضروری سفر سے گریز اور حفاظتی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت کی ہے. جی گلگت اور ملحقہ علاقوں کے پہاڑوں پر برف باری سے سردی مزید بڑھ گئی ہے. استور میں جم کر برف پڑی. وادی نلتر بھی برف میں چھپ گئی ہے. مزید جانتے ہیں گلگت سے ہمارے نمائندے مسعود احمد سے. جی مسعود. شہر میں شدید جو ہے سردی پڑ رہی ہے. آسمانوں پر جو ہے بادلوں کا راج ہے. آسمان پر بادل چھائے ہوئے ہیں اور سخت سردی کا دور ہے. گزشتہ دنوں کی جو بارشوں اور برف باری کا ایک سلسلہ تھا، اس کے بعد جو ہے بالائی علاقوں اور پہاڑوں پر یہاں جم کر برف باری ہوئی تھی. نلتر کی حسین وادی جو ہے برف سے ڈھکی ہوئی ہے. اسی طرح اگر بات کی جائے دوسرے ضلع کی تو ضلع استور کے جو بالائی علاقے ہیں وہاں پر بھی خوب برف باری ہوئی ہے اور برف باری کے نتیجے میں جو ہے سردی کی شدت میں بھی خاصا اضافہ ہو چکا ہے. سخت سردی کی ایک لہر جو ہے علاقے میں دوڑ رہی ہے. جی اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.